بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونسلم على رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحيم واشکرو لی ولا تكفرون اللہ العظیم اللہم صلی وسلم سليّم النبی الامین ناشکری کا علاج نمبر ایک اللہ تعالی کی نعمتوں پر غور و فکر کرنا نا کا سب سے مؤثر علاج یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں پر غور و فکر کرے قرآن کریم میں بار بار اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے تاکہ انسان انہیں پہچانے اور شکر ادا کرے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ تعدو نعمت لا تحسوہا اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننے لگو تو تم انہیں شمار نہیں کر سکو گے غور و فکر کرنے سے انسان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اللہ نے اسے بے شمار نعمتیں عطا کی ہے اور وہ شکر ادا کرنے کی طرف راغب ہوتا ہے نمبر دو اپنے سے کم حیثیت والوں کو دیکھنا ناشکری کا ایک بڑا سبب اپنے سے زیادہ مال و دولت یا حیثیت رکھنے والوں کی طرف دیکھنا ہے جس کا علاج یہ ہے کہ انسان اپنے سے کم حیثیت رکھنے والوں کو دے کے یہ عمل انسان کے دل میں شکر گزاری پیدا کرتا ہے اور اسے اپنی زندگی میں موجود نعمتوں کی اہمیت کا احساس دلاتا ہے نمبر تین ذکر اور شکر کی عادت بنانا اللہ کا ذکر اور اس کی نعمتوں پر شکر کرنا نا شکری کا بہترین علاج ہے شکر گزاری کا سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ انسان اللہ کا ذکر کرے اور ہر حال میں اس کا شکر کرے جیسا کہ قرآن و مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے فسکرونی ازغر کم وشغرولی ولا تغفرون بس تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا اور میرا شکر کرو اور نہ شکری نہ کرو ذکر اور شکر کی عادت انسان کو اللہ سے جوڑتی ہے اور ناشکری کے جذبات کو ختم کرتی ہے نمبر چار تکبر سے اجتناب کرنا ناشکری کا تعلق اکثر تکبر اور خود پسندی سے ہوتا ہے اس کا علاج یہ ہے کہ انسان عاجزی اور ان کے سار اختیار کرے اور یہ اعتراف کرے کہ جو کچھ بھی اسے ملا ہے وہ اللہ کی رحمت کا نتیجہ ہے نہ کہ اس کی اپنی کوششوں کا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں و ماں بمن نِعْمَةٍ فمن اللہ اور تمہیں جو بھی نعمت ملی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے یہ عاجزی انسان کو شکر گزار بناتی ہے اور ناشکری سے بچاتی ہے نمبر پانچ شیطان سے پناہ مانگنا شیطان ناشکری کے جذبات کو ہوا دیتا ہے اس لیے اس کے وسوسوں سے بچنے کے لیے اللہ سے مدد طلب کرنا ضروری ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے دعا سکھلائی ہے وہ اماً ضن کمن شیطوان نظغ فستا بلّہ انہ سمی العلیم اگر شیطان کی طرف سے کوئی وصو سا تمہیں تنگ کرے تو اللہ کی پناہ مانگو بے شک وہ خوب سننے والا اور جاننے والا شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ طلب کرنا اور کثرت استغفار کرنا ضروری ہے نمبر چھ قرآن قرآن تعلیمات اور حادیث پر عمل کرنا قرآن و حدیث انسان کو شکر گزاری کی تعلیم دیتا ہے ان تعلیمات کو زندگی میں شامل کرنا نا شکری کا بہترین علاج ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین مثال ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی لمبی عبادت کرتے تھے کہ آپ کے قدم مبارک سوچ جاتے تھے عرض کیا گیا یا رسول اللہ آپ کے تو پچھلے اور اگلے تمام گناہ معاف ہو چکے ہیں پھر بھی اتنی مشقت تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں یہ حدیث انسان کو شکر گزاری کی اہمیت سکھاتی ہے اور ناشکری سے بچنے کی ترغیب دیتی ہے نمبر سات آزمائشوں پر صبر کرنا آزمائشوں کے وقت صبر اور اللہ پر توقل ناشکری سے بچنے کا اہم ذریعہ ہے صبر کرنے والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ بشر صابرین الدیندا صعبۃ مصیبۃ قالو انََََََََََََ اللّہ الیہ راجعون اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دو جو مصیبت کے وقت کہتے ہیں بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں آزمائشوں پر میں صبر کرنا انسان کو ناشکری سے دور رکھتا ہے اور اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے کی توفیق دیتا ہے نمبر آٹھ اپنی نعمتوں کو دوسروں کے ساتھ بانٹنا شکر گزاری کا ایک عملی طریقہ یہ ہے کہ اپنی نعمتوں کو دوسروں کے ساتھ بانٹا جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ملا یشکر اللہ صلی یشکر اللہ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کرتا اپنی نعمتوں کو بانٹنے سے انسان کے دل میں اللہ کا شکر ادا کرنے کی عادت پیدا ہوتی ہے اور وہ ناشکری سے بچتا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے اور ناشکری و نافرمانی کے کاموں سے بچائے اور خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین